खुदावंद यीशु के अजीम और जलाली नाम में आपकी सलामती हो। आज सुबह फिर मैं प्रोग्राम नूरे सहर में आपके साथ हूँ। हमारे आज का जो मज़मून है वो इमसाल की किताब उसका 9वां बाब और उसकी 12 आयत है। इसमें लिखा है, अगर तू दाना है तो अपने लिए, और अगर तू ठट्ठा बाज है तो खुद ही भुगतेगा। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। जैसा कि आप जानते हैं, मैं हमेशा इमसाल की किताब में से एक आयत को आपके लिए खुदावंद के फजल से, उसके रूह की रहनुमाई से पेश करता हूँ, क्योंकि इमसाल की किताब ऐसी है जो हमारी आज कल की जो मुआशरती बुराइयां हैं वो उन पर रोशनी डालती है। और इंसान शुरू से ही ऐसा था कि उसने खता की और जिस बात से उसे रोका गया उसने वही काम किया। हम बिल्कुल शुरू से फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ दिस वर्ल्ड देखते हैं, दुनिया के बिल्कुल शुरू से, जब खुदा ने हज़रत आदम और हव्वा को ये कह दिया कि इस बाग में घूमो फिरो, लेकिन फलां दरख्त है उसका फल ना खाना, तो उस मना करने का असर क्या हुआ कि हव्वा ने वो फल खाया और अपने खामद को भी दिया, यानी आदम को भी दिया और वो फल खुद भी खाया। तो ये एक कुदरती सी बात है जो हमारे जद्दे अमजद थे, जिनकी हम औलाद हैं, सबसे पहला काम ही उन्होंने किया। वो पंजाबी में कहते हैं, कोई बच्चा जिसको बार बार मना करें और वो ना हो तो उसे कहते हैं ये नमोड़ है, यानी मुड़ता नहीं, हटता नहीं, बाज नहीं रहता। तो हम बेसिकली जेनेटिकली हम नमोड़ हैं, हम बाज नहीं आते। और ख़ुसूसन ऐसी जगहें, ऐसी चीज़ें जिनके बारे में हमें मना किया जाता है कि हम उसको ना देखें और उस तरफ ना जाएं, तो वहीं पे हम जाते हैं। उसकी वजह यह है कि हमें हमारे जहन में होता है कि हमारे जो बड़े हैं, वो चाहे बड़ा भाई है, बाप है, कोई बड़ा रिश्तेदार है, इस तरह से अगर हम ख़वातीन की तरफ आएँ तो शायद वो हमारी माँ है, भाभी है, बहन है बड़ी, कोई भी खाला है, फूफी है, कोई मासी है, जो भी है, एनीवन। अगर वो लड़की को या घर वाले लड़के को मना करते हैं, उन्हें होता है कि पता नहीं उसमें क्या ख़ास चीज़ है जहाँ से मुझे ये मना कर रहे हैं। फिर वो उसे खरीदते हैं, उसके अंदर से निकालते हैं कि वो चाहे कोई बात है, चाहे कोई ऐसा बॉक्स है जिसके अंदर कोई सोना है, चांदी है, जेवर है, रुपया है, या कोई ऐसा लड़का है जिससे घर की किसी लड़की को मना किया जाए कि उसके साथ बातचीत ना करो, या कोई ऐसा लड़का है जिससे मना किया जाए कि फ़लाँ लड़की के साथ आपने बात नहीं करनी, या
بعض दफ़ा ऐसा होता है कि कोई कहता है जी ये मैं आज कल की बातें कर रहा हूँ, जो आज कल का डिजिटल दौर है, मैं उस दौर की जो हमारे साथ बीतती हैं बातें, जिन बातों को हम फेस कर रहे होते हैं। अगर हम करते हैं जी ये मोबाइल पड़ा हुआ है, किसी बंदे ने इस मोबाइल को हाथ नहीं लगाना। अब उसने घर के सरबराह ने, किसी बड़े ने, भाई ने, बहन ने, जिसने भी मना किया वो कह के चला गया। अब जो वहाँ पे बैठा है, एक है, दो हैं, तीन है, उनकी ये कोशिश होगी कि किसी न किसी तरह से इसने मना किया है तो इसको देखें कि वो कौन सी ख़ास बात इसके अंदर है, किसी ख़ास बंदे के शायद कोई मैसेज है, शायद कोई कोई किसी जगह पे कोई रकम पड़ी हुई है, उसका कोई कोड है, किसी की कोई कॉल है रिकॉर्ड की हुई वो है, वो बस सुने, या उसमें इस मोबाइल में शायद कोई ऐसी तस्वीरें हैं जो ये हमें दिखाना नहीं चाहते, और बस बंदे के कहने का है, सिर्फ इतना कह दे कि ये चीज़ आपके लिए ममनू है। हर कोई उस तरफ भागेगा और उसे देखने की कोशिश करेगा कि इसमें क्या है। और ये अट्रैक्शन सिर्फ इन्हीं चीज़ों में है कि मोबाइल हो गया, कोई घर की तिजोरी हो गई, कुछ ऐसा हो गया। कभी आपको कोई बंदा ऐसा नज़र नहीं आएगा कि जब बिजली का खंभा हो और वहाँ पे एक वो डेंजरस निशान बना होता है, खोपड़ी बनी होती है और साथ वो क्रॉस का निशान लगा होता है, वहाँ पे लिखा होता है खबरदार इससे ऊपर ख़तरा है, आप करंट से मर जाएंगे। वहाँ पे कोई नहीं चढ़ता। उसको देख के कोई भी ये नहीं कहता कि मैं यहाँ पे जाऊँ, देख के आऊँ ऊपर करंट लगता है, ये नहीं, वहाँ पे नहीं जाता है। ये सिर्फ सारी अट्रैक्शन घर में, मोबाइल में है, टीवी में है, कंप्यूटर में है, फ्रिज में है, अपने जो घर का जो फ्रीज़र है उसमें है। कोई कहते जी इसमें मैंने बड़े ख़ास कोई फ्रूट रखे हुए हैं या खीर बना के रखी हुई है फ्रिज में, कोई ऐसी कोई ऐसा खाना तैयार करके रखा हुआ है, तो कोई भी ना खाए। अगर किसी ने खाया तो मैं पूछूंगा या पूछूंगी, तो आप देखिए वो सारा ना खाएंगे, उसे चखेंगे, ज़रूर चखेंगे। तो ये हमारी आदत है। ये आदत आज डेवलप नहीं हुई, ये हज़ार साल पहले से जब ये ज़मीन बनी थी, ये आदत उसी वक्त इंसान की गुट्टी में शामिल हो गई थी, बात ना मानने की। खुदा ने कहा कि इस दरख्त का फल ना खाना, और उनके अंदर अट्रैक्शन हुई। आखिर वो अट्रैक्शन किसने पैदा की? बेशक वो शैतान ने पैदा की, लेकिन शैतान उनके साथ हर रोज़ हम कलाम तो ना होता था, और ना वो उसके ताबे थे, और ना उसने उन्हें पैदा किया था या बनाया था या आसमान से नीचे फेंका था। जो कुछ भी आदम और हवा के साथ हुआ, जिस तरह से वो बने, जिस तरह से ज़मीन तख्लीक हुई, और इन सारी चीज़ों का खालिक जो था वो खुदावंद था, और वो जानते थे कि खुदा है जिसने ये सारा कुछ किया है। लेकिन फिर भी उन्होंने एक ऐसी हस्ती की बात मानी जो शैतान था, जिसका उनसे कोई ताल्लुक ही नहीं था। सिर्फ यही था कि ये बड़ा अच्छा फल है, इसको खा और अपने खावंद को भी दे, और ये वैसे ही तो आपसे छुपा के रखा हुआ है। तो ये मेरे सारी बात कहने का मकसद ये है कि ये जो आयत है कि अगर तू दाना है तो अपने लिए, और अगर तू ठट्ठाबाज है तो खुद ही भुगतेगा, कि हम जो भी करते हैं उसके लिए हम खुद भुगतते हैं। अगर कोई दाना है तो वो अकल की बातें करेगा, वो खुद भी अकल सीखता है और दूसरे को भी सिखाता है, और वो अपना फ़र्ज़ कुल्ली समझता है कि ये मुकम्मल तौर पर मेरा फ़र्ज़ है कि अच्छी बात किसी तक पहुंचानी है। और वो अच्छी बात उसे कहाँ से मिलती है? माँ बाप से या कलाम से, तीसरा कोई जगह नहीं।
اگر ہم کہیں اپنے ہمارے اسکول جو ہیں تو اسکولوں میں درسی کتابیں پڑھائی جاتی ہیں، اسکولوں میں ریلیشنز نہیں پڑھائے جاتے۔ آپ دیکھ لیں، اب سے نہیں شروع سے دیکھ لیں، جب سے کتابیں بنی ہیں اخلاقیات تعلیم کی کتابیں، جو درسی کتابیں ہیں جسے ہم نصاب کی کتابیں کہتے ہیں، جو سکولوں میں پڑھائی جاتی ہیں، ان میں اخلاقیات کی بات نہیں لکھی ہوتی۔ اس میں یہ لکھا ہوتا ہے کہ ہم کیسے پیدا ہوئے، ہم نے خدا کو کیا مانا، کس طرح سے مانا، اور آئندہ ہمارے ساتھ مذہبی طور پر کیا ہوگا۔ اگر ہم اچھے ہوں گے تو اچھا ہمیں پھل ملے گا، برے ہوں گے تو اس کا برا پھل ملے گا آسمان پر۔ اور ملک کے بارے میں لکھا ہوتا ہے کہ کیسے ملک بنا، جغرافیہ لکھا ہوتا ہے۔ یہ ساری اخلاقیات نہیں لکھی ہوتی، معاشرت نہیں لکھی ہوتی۔ اب میتھ پڑھتے ہیں، اس میں ریاضی کے سوال ہوتے ہیں کہ اس کو 2 میں 2 ڈال لیں تو 4 بن جائے گا، 6 میں 2 ڈالیں گے تو 8 بن جائے گا، 10 میں سے 5 نکالیں گے تو 5 بن جائے گا، اور اس سے آگے جائے تو وہ آگے والے لمبے سوالات ہیں۔ لیکن یہی کچھ ہے، اخلاقیات 2 جگہ پہ ملتی ہے، خدا کے کلام سے اور ماں باپ کی تعلیم سے۔ کسی کتاب میں یہ نہیں لکھا ہوا، مجھے کوئی بندہ نہیں بتا سکتا، نہ ہی کبھی ایسا لکھا ہے، نہ ہی کبھی پڑھا ہے کہ کسی درسی کتاب میں یہ لکھا ہو کہ باپ کی جو بہن ہے اسے پھپھو کہتے ہیں، اور پھپھو کے ساتھ ایک بھتیجے کا کیسا رشتہ ہے، وہ ماں بیٹے کا ہے، یا وہ دوست کا ہے، یا وہ کوئی اور رشتہ ہے، ایسا کچھ نہیں لکھا ہوا۔ نہ کہیں پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ بھائی، باپ کا بھائی جو ہے وہ چاچو ہے، ماں کی بہن جو ہے وہ خالہ ہے، اور یہ نہیں لکھا ہوا کہ ہم نے خالہ کے ساتھ کیسے بات کرنی ہے، اس کے ساتھ ہمارا جو ہے وہ رشتہ داری کس طرح کی ہے، اس کے ساتھ کس قسم کی ہم باتیں کر سکتے ہیں۔ یہ اخلاقیات میں آتی ہیں۔ بس یہی لکھا ہوتا ہے کہ بڑوں کی عزت کریں، چھوٹوں سے پیار کریں، کتابوں میں یہی لکھا ہوا ہے۔ کتابوں میں رشتہ داریاں ان کے ساتھ کیسے چلا جاتا ہے، کیسے ان کے ساتھ نبھا ہوتا ہے، ان کے ہم کیسے عزت کرتے ہیں، کرنی چاہیے، یہ ساری باتیں ہمیں خدا کا کلام سکھاتا ہے۔ کیونکہ کلام میں لکھا ہوا ہے کہ کس سے تو نے شادی کرنی ہے، کس سے نہیں کرنی، کس سے تیرا کیا تعلق ہے، اور ماں باپ کی تو نے عزت کرنی ہے، ماں باپ کا کیا کام ہے بچوں کے لیے۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں خدا کے کلام میں لکھی ہوئی ہیں۔ اور اس سے پھر ہٹ کے ہم ایک معاشرے میں رہتے ہیں، اور معاشرتی طور پر جو فیملیز ہیں، جو ہمارے پیرنٹس ہیں، انہوں نے ہمیں بتانا ہوتا ہے کہ بیٹا فلاں جو ہے وہ آپ کا یہ رشتہ ہے، اس کے ساتھ آپ نے اس کو اس طرح سے ملنا ہے، اس طرح اس کے ساتھ بیٹھنا ہے، ایسے اس سے بات کرنی ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں، معاشرہ اور معاشرے میں کیسے رہنا ہے، یہ والدین سکھاتے ہیں اور کلام سکھاتا ہے۔ درسی کتابیں ہمیں یہ نہیں سکھاتی۔ تو آج کی جو بات تھی وہ یہ ہے، اگر تو دانا ہے تو اپنے لیے، اور اگر ٹھٹھا باز ہے تو خود ہی بھگتے گا۔ تو دانا وہ ہے جو خدا کے کلام کو سیکھتا ہے، جو اپنی ماں باپ کی تعلیم پر عمل کرتا ہے، کسی بڑے کی بات جو ہے اس پہ غور کرتا ہے، دانا وہ ہے۔ اور لکھا ہوا ہے کہ اگر تو دانا ہے تو خود اور اگر ٹھٹھا باز ہے تو بھی خود ہی بھگتے گا۔ اور اگر تو کسی سے جگت بازی کرتا ہے، مذاق کرتا ہے، کسی کی بے عزتی کرتا ہے، کسی کی تذلیل کرتا ہے، تو پھر اس کا ہرجانہ تو خود بھگتے گا۔ ہمارے لیے کسی کی، کیونکہ ہم جس طرح سے جو ہمارا مائنڈ سیٹ ہوتا ہے، جو ہماری مینٹلٹی ہوتی ہے، جس کلچر اور جس طبقے میں ہم رہ رہے ہوتے ہیں، ہم اتنا سا ہی سوچتے ہیں۔ لیکن کسی کی تذلیل یا ٹھٹھا بازی کرنا یہ بہت بڑا جرم ہوتا ہے۔ ہم اکثر مڈل کلاس میں ہوتے ہیں یا تھوڑی ہائر کلاس میں ہوتے ہیں، تو ہم
ایک دوسرے کی بے عزتی کا جواب موقع پر ہی لے لیتے ہیں۔ لکھا ہے نا کہ اگر تو ٹھٹھا باز ہے تو خود بھگتے گا۔ بھگتنا یہ ہے کہ میں اگر کسی کو کوئی بات کہتا ہوں، اس کی کسی خامی کو اجاگر کرتا ہوں، پھر ساتھ اس کا مذاق اڑاتا ہوں، اس کو ٹھٹھے میں اڑاتا ہوں، تو ان رسپانس جو اگلا شخص ہے وہ اسی وقت میری بھی کوئی خامی جو ہے وہ اجاگر کر دے گا اور مجھے بھی وہ ٹھٹھے میں اڑا دے گا۔ یہ کام برابر ہو گیا، کیونکہ یسوع مسیح نے کہا تھا کہ جیسا تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہارے ساتھ کریں، تم بھی ان کے ساتھ ویسا ہی کرو۔ اگر آپ اچھا کریں گے تو آپ کے ساتھ اچھا ہوگا، اور اگر آپ برا کریں گے تو آپ کے ساتھ برا ہوگا، کیونکہ یہ کسی اور کی بات نہیں، ہمارے مسیحا کی، یسوع ناصری کی یہ تعلیم ہے کہ جیسا تم چاہتے ہو لوگ تمہارے ساتھ کریں، تم بھی ان کے ساتھ ویسا ہی کرو۔ تو کوئی بھی نہیں چاہتا کہ میری بے عزتی ہو، لوگ مجھے برا بھلا کہیں۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے سکول میں، آپ کے کالج میں، آپ کے یونیورسٹی میں آپ کے اساتذہ، آپ کے ساتھ کے کلاس فیلوز آپ کی رسپیکٹ کریں، آپ سے پیار کریں، تو آپ بھی ان سے پیار کریں اور ان کی رسپیکٹ کریں۔ اور اسی طرح سے اگر آپ کہیں جاب کرتے ہیں، نوکری کر رہے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، تو اپنے کولیگز کی مدد کریں، ان سے پیار کریں اور انہیں کبھی بھی کسی بھی قسم کا ٹھٹھے بازی میں نہ اڑائیں۔ اور اسی طرح سے میری بہنیں، بیٹیاں، مائیں جو گھروں پہ ہیں، وہ اپنے اڑوس پڑوس کی خواتین کے ساتھ چغل بازی ہوتی ہے وہ نہ کریں، لوگوں کی باتیں نہ کریں، اپنے وقت کو غنیمت جانیں۔ وقت گیا واپس نہیں آتا۔ کوئی دعا کر لیں، خدا کے کلام کو پڑھ لیں، کوئی سلائی کڑھائی کر لیں، کوئی کھانا پکانا سیکھ لیں، کوئی کسی کے لیے اچھا کھانا بنا لیں۔ تو جو گھر کے یہی کام، اپنے گھر کو اچھی طرح سے صاف کر لیں۔ جو سگڑ بیٹی کا، بیوی کا کام ہے، بجائے اس کے کہ کسی کے ساتھ کھڑے ہو کے باتیں کرنا، کسی کی غیبت کرنا، اس سب سے بچیں اور ٹھٹھے باز نہ بنیں، اور وہ کچھ کریں جو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ ہو۔ کیونکہ میں خدا یسوع مسیح کی بات کو دوبارہ سے دہراؤں گا اور اس کے ساتھ ہی آج کے اس میسج کو بند کروں گا کہ یسوع مسیح نے کہا تھا جیسا تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہارے ساتھ کریں، تم بھی ان کے ساتھ ویسا ہی کرو۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ اچھا ہو، لوگ آپ کی عزت کریں، تو کریں۔ پہلے آپ عزت کریں گے تو آپ کو عزت ملے گی۔ اگر آپ کسی کی بے عزتی کریں گے، اسے جاہلانہ طریقے سے بات کریں گے، اسے تھرڈ کلاس جو ہے وہ سمجھیں گے، تو لوگ بھی اسی طرح سے دل میں نفرت کرتے ہیں اور عزت نہیں کرتے۔ خداوند ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم دانا بنیں اور ٹھٹھا باز کی طرح نہ ہوں، اور خود کو سنبھالیں، اور ہم کوشش کریں کہ ہم اگلے بندے کو عزت دے سکیں تاکہ ہم اس سے عزت لے سکیں۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے ہمیں برکت دے، آمین۔